अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, खलाई दौड़ की तारीख का जिक्र करते ही एक शानदार अहद का तस्वुर जहन में आता है, जब इंसान ने ज़मीन की हदूद से बाहर झांकने का ख्वाब देखा। ये वो वक्त था जब दो आलमी ताकतों अमेरिका और सोवियत यूनियन ने ना सिर्फ खला के राज जानने की कोशिश की, बल्कि एक दूसरे से सबकत ले जाने की भरपूर जिदोजहद की। आज हम इस दौड़ के आगाज, इसके दिलचस्प वाकयात और इंसानी तरक्की पर इसके असरात की दास्तान सुनाएंगे। तो चलिए इस हैरान कुन तारीख का सफ़र शुरू करते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। खलाई दौड़ 20वीं सदी के वस्त में अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान साइंसी, टेक्नोलॉजी और सियासी महाज पर होने वाला एक अहम और दिलचस्प मुकाबला था। यह ना सिर्फ खलाई तहकीक की दुनिया में एक संगे मील साबित हुआ, बल्कि इसने आलमी सियासत, सर्द जंग की नौइयत और साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में इनकलाबी तब्दीलियां लाईं। सर्द जंग के दौरान दोनों सुपर पावर्स अमेरिका और सोवियत यूनियन अपनी अजमत को साबित करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे थे, और ये खलाई दौड़ इसका सबसे बड़ा मुजाहरा था। खलाई दौड़ का आगाज दूसरी जंग अजीम के बाद हुआ, जब सोवियत यूनियन और अमेरिका आलमी ताकतों के तौर पर उभरे। दूसरी जंग अजीम में दोनों ममालिक ने एक दूसरे के मुखालफिन के खिलाफ इत्तेहाद किया, मगर जंग के बाद दोनों के दरमियान इख्तलाफात और दुश्मनी ने सर्द जंग की सूरत इख्तियार कर ली। इस दौरान दोनों ममालिक ने एक दूसरे की बर्तरी को चैलेंज करने के मुख्तलिफ तरीके इख्तियार किए। साइंसी तहकीक भी इनमें से एक था। इस अरसे के दौरान जर्मनी की नाजी हुकूमत के खिलाई प्रोग्राम ने बहुत अहमियत इख्तियार की। इसकी क़यादत में तैयार करदा V2 रॉकेट की टेक्नोलॉजी, जो जंग के दौरान इस्तेमाल होती थी, दोनों ममालिक के लिए कीमती असासा बन गई। अमेरिका ने जर्मन साइंसदानों को अपने साथ मिलाया, जबकि सोवियत यूनियन ने भी इन्हें अपने मुल्क में मुंतकिल किया। इसकी बुनियाद पर दोनों मुल्कों ने अपनी खलाई तहकीक शुरू की। 1957 में सोवियत यूनियन ने तारीख की पहली मसनूई सियारा स्पुतनिक 1 को खला में भेजकर दुनिया को चौंका दिया। 4 अक्टूबर 1957 को खला में रवाना होने वाला स्पुतनिक 1 एक गोल सैटेलाइट था, जिसका वजन 83.6 किलोग्राम था। इसकी कामयाबी ने अमेरिका को हिलाकर रख दिया, और इसका असर यह हुआ कि अमेरिका में खलाई तहकीक के लिए फौरी तौर पर वसाइल मुख्तस किए गए। इसके बाद 1959 में सोवियत यूनियन ने चांद के करीब जाकर स्पुतनिक 2 रवाना किया, जिसमें यूरी गागरिन का पेश खिदमती मिशन शामिल था, और 1961 में यूरी गागरिन खला में जाने वाले पहले इंसान बने। इन कामयाबियों ने दुनिया भर में सोवियत यूनियन की तकनीकी बढ़तरी को जाहिर किया और अमेरिका को अपने खलाई प्रोग्राम को तेज करने पर मजबूर किया। सोवियत यूनियन की कामयाब खलाई मुहिमात के जवाब में अमेरिका ने भी अपनी खलाई एजेंसी नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी नासा को 1958 में कायम किया। अमेरिका की तरफ से इसका मकसद सोवियत यूनियन के मुकाबले में खलाई टेक्नोलॉजी में बढ़तरी हासिल करना था। इसके साथ ही अमेरिकी हुकूमत ने अपने खलाई मंसूबों की रफ्तार तेज करने की कोशिश शुरू कर दी। 20 जुलाई 1969 को अमेरिका ने अपने मिशन अपोलो 11 के जरिए चांद पर इंसान का पहला कदम रखने का ख्वाब हकीकत बनाया। नील आर्मस्ट्रांग इस तारीखी मिशन का हिस्सा थे। नील आर्मस्ट्रांग का मशहूर जुमला, "ये इंसान के लिए एक छोटा सा कदम है,
مگر انسانیت کے لیے ایک بڑی چھلانگ۔ چاند پر قدم رکھتے ہوئے پوری دنیا کے سامنے یہ پیغام دیا۔ اپولو 11 کا یہ مشن نہ صرف امریکہ کی جیت تھی، بلکہ اس نے دنیا کو دکھایا کہ انسان کا حوصلہ، محنت اور تحقیق سے کوئی بھی خواب حقیقت بن سکتا ہے۔ اس کامیابی نے امریکہ کی خلائی دوڑ میں برتری کو واضح کیا اور سوویت یونین کو ایک بڑا دھچکا دیا۔ اس کے بعد امریکہ نے چاند پر مزید مشن بھیجے اور اپولو پروگرام کی کامیابی کو جاری رکھا۔ اپولو 12 سے 17 تک کے مشنوں نے چاند کی سطح پر مزید تحقیق کی اور چاند کو خلا میں نئی کامیابیاں دلائیں۔ اس دوران ناسا نے خلا میں طویل مشن اور خلائی ٹیکنالوجی میں نئی اصلاحات کی، جس میں خلائی تحقیق کے لیے جدید ترین آلات اور طریقے شامل تھے۔ سوویت یونین نے چاند کی سطح پر انسان بھیجنے کے معاملے میں امریکہ کی کامیابی کے بعد خلا میں مختلف تجربات کیے۔ تاہم سوویت یونین کے منصوبے خلائی دوڑ میں امریکہ کے مقابلے میں دیر سے کامیاب ہوئے اور ان کے مشن محدود رہے۔ سوویت یونین نے خلائی تحقیق میں دیگر کامیابیاں حاصل کیں، جیسے کہ پہلا خلائی اسٹیشن سالیوت اور خلائی تحقیق کے مختلف پروگرامز۔ مگر چاند پر انسان بھیجنے کا مشن امریکہ کے ساتھ مکمل طور پر کامیاب نہیں ہو سکا۔ خلائی دوڑ میں کامیابیاں ہی نہیں بلکہ مشکلات اور حادثات بھی آئے، جنہوں نے خلائی تحقیق کو نیا رخ دیا۔ 1967 میں سوویت یونین کے سوئز مشن میں 3 خلابازوں کی موت ہوئی جب ان کا اسپیس کرافٹ حادثے کا شکار ہو گیا۔ اسی طرح 1969 میں امریکہ کے ناسا کی خلائی تحقیق کے دوران اپولو 1 کے مشن میں بھی 3 خلاباز ہلاک ہوئے۔ ان حادثات نے خلائی تحقیق کے بارے میں تحفظات پیدا کیے، مگر ان کے باوجود دونوں ملکوں نے اپنی مہمات جاری رکھیں اور ان میں بہتری لاتے رہے۔ سوویت یونین نے 1971 میں سالیوت خلائی اسٹیشن کامیابی سے مدار میں بھیجا۔ یہ خلائی تحقیق کا نیا سنگ میل تھا، کیونکہ اس اسٹیشن کا مقصد خلائی تحقیق اور تجربات کے لیے طویل عرصہ خلا میں رہنا تھا۔ امریکہ نے 1981 میں پہلی اسپیس شٹل کولمبیا کو خلا میں روانہ کیا، جو دوبارہ زمین پر اتر سکتی تھی، اور اس کے بعد امریکہ نے اسپیس شٹل پروگرام کے ذریعے کئی اہم تحقیقاتی مشنز کامیابی سے مکمل کیے۔ 1970 کی دہائی کے اختتام تک سوویت یونین اور امریکہ دونوں نے سمجھ لیا کہ خلائی دوڑ میں برتری حاصل کرنا صرف سائنس اور ٹیکنالوجی کا مسئلہ نہیں رہا، بلکہ یہ سیاسی اور اقتصادی تناؤ کی بھی وجہ بن گیا تھا۔ 1972 میں امریکہ اور سوویت یونین نے چاند پر مشن بھیجنے کی 2 طرفہ کوششوں میں کمی کی اور دونوں نے مشترکہ طور پر خلائی تحقیق کو بڑھانے پر زور دیا۔ 1975 میں امریکہ اور سوویت یونین کے خلائی جہازوں نے پہلی بار خلا میں آپس میں مل کر مشترکہ تجربات کیے، جو خلائی دوڑ کے اختتام کا آغاز تھا۔ خلائی دوڑ نہ صرف امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان سیاسی مقابلہ تھا، بلکہ اس نے عالمی خلائی تحقیق میں نئے دروازے کھولے۔ نمبر 1، ٹیکنالوجی میں انقلاب۔ خلائی دوڑ نے راکٹ ٹیکنالوجی، کمپیوٹر سائنس اور سیٹلائٹ کے شعبوں میں انقلابی ترقی کی راہ ہموار کی۔ آج جو خلائی مشن اور سیٹلائٹ زمین کے مختلف حصوں میں استعمال ہوتے ہیں، ان کی بنیاد خلائی دوڑ کے دوران رکھی گئی تھی۔ نمبر 2، سائنس اور تعلیم میں فروغ۔ اس دور میں خلائی تحقیق نے عالمی سطح پر سائنسی تعلیم میں اضافہ کیا۔ ناسا نے دنیا بھر کے طلباء کے لیے خلائی تحقیق سے متعلق تعلیمی پروگرامز شروع کیے، اور اس کے نتیجے میں دنیا کے مختلف ممالک میں سائنس اور انجینئرنگ کے شعبوں میں جدید تعلیم کو فروغ ملا۔ نمبر 3، سیاسی اثرات۔ خلائی دوڑ نے نہ صرف سوویت یونین اور امریکہ کے تعلقات کو متاثر کیا، بلکہ دنیا بھر میں سرد جنگ کے دوران طاقت کی سیاست کو نئی شکل دی۔ اس دوران دونوں ممالک نے اپنے اقتدار کو عالمی سطح پر مستحکم کرنے کی کوشش کی
اور خلائی کامیابیاں ایک اہم پلیٹ فارم بنی۔ نمبر 4، بین الاقوامی تعاون۔ 1970 کی دہائی کے اختتام کے بعد خلائی دوڑ کے مقابلے کا انداز بدل گیا اور دونوں ممالک نے آپس میں تعاون شروع کیا۔ 1998 میں بین الاقوامی خلائی اسٹیشن ISS کی بنیاد رکھی گئی، جس میں امریکہ، روس اور دیگر ممالک نے مشترکہ طور پر خلائی تحقیق کی۔ خلائی دوڑ نے نہ صرف امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان سیاسی اور سائنسی کشمکش کو اجاگر کیا، بلکہ اس نے انسان کی خلا میں جستجو اور تحقیق کے حدود کو وسیع کیا۔ یہ دوڑ ایک ایسی فتح کی علامت بن گئی جس نے نہ صرف خلائی تحقیق کو فروغ دیا بلکہ انسان کی عزم، حوصلے اور تخلیقی صلاحیتوں کو بھی نئی جہت دی۔ آج ہم خلائی مشنوں اور بین الاقوامی تعاون کی بات کرتے ہیں تو ہم اس تاریخی مقابلے کی کامیابیوں کی مرہون منت ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔